السلام علیکم ویئر، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ Yeah.